हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फऔजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وعن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قيل لعلي وفاطمة والحسن والحسين رضي الله تعالى عنهم أنا حرب لمن حاربكم وسلم لمن سالمكم رواه الترمذي صدق الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت کا بے پناہ شکر احسان کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اس کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا چاہنے والا بنایا اور آپ کے آل و اصحاب کا چاہنے والا احترام کرنے والا بنایا۔ آئیں ایک مرتبہ عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمت دوام من اللہ و علی آلہ و اصحاب اجمعین۔ ایک مرتبہ اور نبی اور آل نبی پر درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمت دوام من اللہ و علی آلہ و اصحاب اجمعین۔ اللہ رب العزت نے اس کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ اجمعین کے جو انفرادی خصوصی فضائل کو اس کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کے زبان سے جاری فرمایا، ان خصوصیات میں سے خصوصیت یہ بھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اہل بیت کی حفاظت کرنے والے بھی، دفاع کرنے والے بھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں، اور اہل بیت کے ساتھ بدسلوکی کرنے والے کے حق میں بدلہ لینے والی ذات بھی حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہی ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ اعلان ہمیں صاف بتا رہا ہے کہ تم میری اہل بیت کے ساتھ بھلائی کرو گے تو اس بھلائی کا بدلہ میں تمہارے ساتھ بھلائی کر کے چکا دوں گا۔ انا سلم لمن سالمکم، فرمایا جو تمہارے یعنی اہل بیت سے بھلائی کرنے والا ہے اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھلائی کرنے والے ہیں۔ اور ایسے ہی جو حقیقت میں دیکھا جائے تو انسان کے ہوش کو بے ہوش کر دے یا وہ اپنے ہوش کو اپنے اصل ٹھکانے پر لائے کہ اہل بیت کے ساتھ بدسلوکی کرنے والا ایسے ہی بچ کر کے دنیا سے نہیں گزر جائے گا، ایسے ہی اس کا معاملہ نہیں رہ جائے گا، ایسے ہی وہ کوئی بات اس کے ساتھ نہیں رہ جائے گی، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صاف طور پر بیان فرما دیا جو تمہارے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے، جو تمہارے ساتھ جھگڑا کرتا ہے، میں اس کے خلاف جنگ ہوں۔ یعنی مکمل اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے حق میں اہل بیت کی طرف سے دفاع کرنے والے ہوں گے، جو ستانے والے ہیں انہیں سزا دلانے والے ہوں گے۔ حقیقت میں سزا و جزا کا مالک تو رب ذوالجلال ہی ہے۔ رب ذوالجلال اپنے محبوبوں کا خیال بہت کرتا ہے، محبوب بندوں کا بہت خیال کرتا ہے۔ وہ جب رب تعالیٰ کی بارگاہ میں مانگ لیتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کچھ اللہ کے ایسے بھی بندے ہوتے ہیں جو کلمہ پڑھ کر کے ایمان لائے ہوئے ہیں، جو مومن کچھ ایسے بھی بندے ہوتے ہیں کہ جن کے چہرے کو، جن کے سر کے بالوں کو، کپڑوں کو دیکھ کر کے گرد و غبار میں اٹے ہوئے، اگرچہ بظاہر تم انہیں فقراء مساکین کہہ کر کے دھتکار دو اپنے دروازوں سے، مگر جب وہ اللہ کی قسم اٹھا لیتے ہیں تو وہ جس بات کا ارادہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے ضرور پورا فرما دیتا۔ یعنی اللہ کے ولی اگر اللہ کی بارگاہ میں تڑپ کر کے عرض کر دیں تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پورا فرما دیتا ہے۔ صفت الصفوہ کے اندر ایک واقعہ آیا کہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ قحط کا عالم تھا، بارش نہیں ہو رہی تھی، اور بارش نہ ہونے کے سبب تمام لوگ جو ہے نماز استسقاء ادا کرنے کے لیے، نماز استسقاء کی ادائیگی کے لیے، جیسے مصلی عیدگاہ ہوتا ہے، عیدگاہ تشریف لے جاتے، ایسے ہی مصلی
عیدگاہ جیسا اس طریقے کا مقام جہاں پر نماز ادا کی جائے، وہاں پر سب لوگ جمع ہوتے ہیں اور سب لوگ جب عبادت میں مصروف ہوتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں. ایک بزرگ کی روایت اس میں نقل ہوئی کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں ایک ایسے شخص کو دیکھتا رہا کہ بظاہر اس کی حالت ایسی تھی کہ کوئی اس کو اپنے پاس بالکل قریب بٹھا کر کے اس کے ساتھ دوستانہ رویہ کرنا گوارا نہ کرے، بلکہ ایسا لگتا تھا کہ بہت ہی غریب مسکین شخص ہیں جن کی حالت ظاہری دیکھنے سے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ کچھ اچھے حالت یا اچھے گھر مال و دولت سے ان کا کوئی تعلق نہیں، بس وہ ایک اپنی دنیا میں مگن رہنے والے، دنیا سے تعلق کو توڑے ہوئے رہنے والے شخص میں نے ان کو پایا، اور ان کی نظر دنیا سے دور کوئی فقیر اسے سمجھی ہوگی، مگر چونکہ صاحب بصیرت تھے انہوں نے اندازہ لگا لیا کہ ہو نہ ہو یہ اللہ کا کوئی نیک بندہ ہے جو اللہ کے بندوں کے دعا پر آمین کہنے کے لیے ضرور آ گیا ہے. اب وہ ان کے ساتھ رہے، نماز ادا ہو گئی، نماز پڑھ لیا گیا، اب سب گھروں کو واپس جانے لگے، تو وہ بندے کی حالت کچھ عجیب تھی، غیر حالت تھی، یعنی وہ اللہ کے خوف سے لرزتی ہوئی جیسی حالت ہوتی ہے، آنکھوں میں اشکوں کا سیلاب جیسے بہنے کو بیتاب نظر آتا ہے، بدن جیسے کہ بے چین و بیتاب تڑپتا ہوا نظر آتا ہے. یہی کیفیت ان کی نظر آئی تو میں نے ان کے ان احوال پر جو اہل اللہ کے ہوتے ہیں مطلع ہو کر کے، جان کر کے ان کے پیچھے ہو گیا اور ان کو دیکھنے کے لیے، مشاہدہ ملاحظہ کرنے کے لیے ان کے ساتھ ساتھ چلنے لگا. کچھ دور جانے کے بعد وہ شہر کے باہر کنارے کی طرف چلے گئے تو وہاں شہر کے باہر کنارے پر ایک چھوٹی سی مسجد تھی جو عموماً مسافر سفر کرنے والوں کے لیے، آنے جانے والوں کے لیے وہاں پر نماز کی ادائیگی کی سہولت کے لیے بنایا گیا تھا. اس میدان کے پاس میں مسجد تھی، وہ مسجد میں چلے جاتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں عبادت ادا کرتے رہتے ہیں، دو رکعت نماز ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو دست دعا کو کشادہ فرماتے ہیں، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، پروردگار تیرے بندے تیری بارگاہ میں اپنے امید و کرم، اپنے امید کو لے کر کے آئے ہیں، تیرے کرم کے طلبگار بن کر کے آئے، آج اگر تو انہیں ان کی دعاؤں کو قبول نہ کر کے محروم کر دے گا تو یہ تیرے بندے ٹوٹ جائیں گے، بکھر جائیں گے، پروردگار ان پر مہربانی فرما، کرم فرما، ان کو بارش عطا فرما. دعا کرتے رہے، دعا کرتے رہے، آخر کار انہوں نے ایک جملہ وہ کہا کہ اے رب ذوالجلال، تجھے میری محبت کی قسم جو تجھے مجھ سے ہے، اس محبت کے صدقے بارش عطا فرما دے. اتنا کہنا تھا کہ وہ آسمان پر ابر چھا جاتے ہیں اور بارش برسنے لگتی ہے. وہ دعا کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر اور عبادتوں میں مصروف ہو جاتے. بعد میں جب وہ جانے لگے تو وہ جو صاحب روایت ہیں، جو روایت جو واقعے کو بیان کرنے والے ہیں، وہ ان کے قریب چلے جاتے ہیں، ان کو پکڑ لیتے ہیں، خدا کی قسم دے کر کے پوچھتے ہیں، خدا کی قسم ہے بتاؤ، آپ نے دعا کی، دعا میں ایک کلمہ کہا کہ اے رب ذوالجلال، تجھے مجھ سے جو محبت ہے، اس محبت کی قسم، تو وہ تم نے کیسے جان لیا کہ خدا تم سے محبت فرماتا ہے؟ یہ بڑا عظیم اور اہم سوال ہے. ہم کوئی جان نہیں سکتے کہ خدا ہم سے محبت فرماتا ہے یا نہیں فرماتا ہے، مگر اللہ والے بڑی راز کی باتیں بتانے والے ہوتے ہیں، ایسے نکتے بیان کر دیتے ہیں جو انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے، چکرانے لگتی ہے کہ بخدا یہ خدا کی عطا ہی سے ان کو علم اور معرفت کا دریا ان کے سینوں کو بنا دیا جاتا ہے، علم و معرفت کا شہ سوار انہیں بنا دیا جاتا ہے. انسان اگر اپنے بازو کی قوت سے، اپنی محنت سے اس نقطے تک کے، اپنی محنت سے جو علم حاصل کرتا ہے، اس علم کے ذریعے اس نقطے تک کی رسائی اگر وہ پانا چاہے تو کبھی نہ پا سکے، مگر بات کیا ہے، وہ فرماتے ہیں ارے نادان، کیا تجھے اتنا بھی نہیں پتا، اس نے مجھے مسلمان بنایا، یہی اس کی دلیل ہے کہ وہ مجھ سے محبت فرماتا ہے. خدا ہم سے محبت فرماتا ہے، یہ دلیل ہے کہ خدا نے ہمیں مومن بنایا، سچا مومن، سچا مسلمان بنایا، سچا صحیح العقیدہ بنایا، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی دلیل ہے. جب اللہ کے رسول کا کلمہ پڑھنے والے ان کی شریعت پر پابند رہ کر کے دنیا میں زندگی گزارنے والوں کی یہ شان ہوتی ہے کہ انہیں اتنے راز و اسرار سے آگاہ کر دیا جاتا ہے اور ان کی دعاؤں کو رد نہیں کیا جاتا ہے. وہ کسی کے حق میں ہاتھوں کو بلند فرما دیں تو ان ہاتھوں کے دور ہونے سے پہلے
چہرے سے لے کر کے اپنے بدن تک واپس آنے سے پہلے پہلے ان کی دعاؤں کو قبول فرما دیا جاتا ہے. تو پھر وہ نبی اگر رب تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھا دیں, وہ نبی اگر رب تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کے اہل بیت کے ساتھ ظلم کرنے والوں کے حق میں اگر رب تعالیٰ کی بارگاہ میں طلبگار ہو جائیں تو پھر کیا حال ہوگا, وہ کیسے انہیں سزائیں دی جائیں گی, کیسے انہیں دنیا و آخرت میں رسوائی کا سامنا ہوگا, یہ ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں. جو حالات بنے ہوئے تھے, جو حالات اس زمانے کے بنے ہوئے تھے, وہ حالات ایسے تھے کہ انسان اہل بیت یزید کے بعد کے زندگی کے جو حالات بنے ہوئے تھے وہ ایسے کربلا کے میدان کے بعد کے جو حالات ہیں وہ ایسے حالات ہیں کہ اہل بیت پر اتنے مظالم کیے گئے ہیں, اتنی ظلم و ستم کی الگ الگ انداز کی داستانوں کو رقم کیا گیا ہے. اگر ہر داستان کو بیان کرتے چلے جائیں تو صدیاں گزر جائیں مگر اس ظلم و ستم کو ہم محسوس اور شعور میں نہ لا سکے, محسوس نہ کر سکیں گے. مگر افسوس کی بات ہے کہ زمانہ جس قدر قیامت سے قریب ہوتا جا رہا ہے اسی طریقے سے لوگ فتنوں میں پڑتے چلے جا رہے ہیں اور اپنی زبان کو جسارت دیتے ہوئے ان پاک ہستیوں کی بارگاہ میں, ان عظیم ہستیوں کی بارگاہ میں گفتگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جن کے حق میں فرما دیا ہے جو ان کے ساتھ بھلائی کرے میں ان کے ساتھ بھلائی کرنے والا ہوں اور جو ان کو تکلیف دے میں اس کے خلاف کھلی جنگ ہوں, یعنی جنگ کا اعلان وہاں پر فرما دیا گیا, یعنی اہل بیت اطہار کو ایزا پہنچانے کی کوششیں کی جاتی ہیں. اس زمانے میں بھی کی جاتی رہی اور آج بھی کی جا رہی ہیں, قیامت تک کے ہوتی رہیں گے, مگر یہ ایزاؤں کو پہنچائے جانے سے اہل بیت کے مقام و مرتبے میں کوئی فرق نہیں آئے گا, بلکہ جتنا ستایا جائے گا ان کا درجہ اتنا ہی بلند و بالا ہوتا چلا جائے گا اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ان کا مقام اور بلند تر ہوتا چلا جائے گا. ہاں, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل سلیم عطا فرمایا ہے, جن کی زندگی کو سمجھنے کا شعور عطا فرمایا ہے, وہ ضرور ان کے در سے جڑے ہوئے ہیں اور اللہ کے رسول کے فرمان کو یاد رکھے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, میں خدا کو یاد دلاتا ہوں تمہیں جو میرے اہل بیت کے بارے میں تمہیں خدا کو ہمیشہ یاد رکھنا ہوگا, یعنی جو حقوق تم میرے اہل بیت کے ساتھ پیش کرو گے, جو معاملات تم میرے اہل بیت کے ساتھ روا رکھو گے, خدا کو جانتے ہوئے, خدا کو حاضر ناظر سمجھتے ہوئے, خدا کے خوف کو دل میں بسا کر کے رکھنا, اس لیے کہ آج بھلے تم بچ جاؤ گے اپنے عمل کی جواب دہی سے مگر کل قیامت میں حشر کا میدان ہوگا جب اللہ تبارک و تعالی حساب لے گا, اس حساب سے کوئی بچ نہیں سکتا ہے, اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھ کر کے آگے بڑھنا. بہرحال معاملہ کیا ہوا تھا, اس وقت کا دور تھا. ایک بات ہے, حضرت احمد ابو رجا العطاری رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ, آج کے زمانے کے عطاریوں میں سے ان کا شمار نہیں, یہ قدیم زمانے کے ہیں. دراصل عطار انہیں کہا جاتا ہے جو عطر بنانے والے ہوتے ہیں, پھولوں کا رس نکال کر کے اس سے جو ہے خوشبودار عطر اور تیل بنایا جاتا ہے, اور اسی طریقے سے دوائیوں کو بنایا جاتا ہے جس طریقے سے پتے سے بیل بوٹی سے رس نکال کر کے بنایا جاتا تھا. یہ اس زمانے کے مشہور ہیں, آج کے زمانے کے لوگوں میں سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. بہرحال روایت ہے, یہ تہذیب التہذیب کے اندر ہے, اسماء الرجال کے اندر یہ کتاب بڑی عمدہ اور نایاب کتاب مانی جاتی ہے, بڑی مستند کتاب مانی جاتی ہے. اس میں واقعات جو راویان احادیث ہیں ان کے معاملات اور ان کی زندگی کے احوال و قوائف کو اپنے طور پر انہوں نے جمع فرمایا ہے. بہرحال اس میں کیا واقعہ لکھتے ہیں کہ فرماتے ہیں کہ حضرت احمد ابو رجا العطاری رحمت اللہ علیہ نے لوگوں سے فرمایا کہ اے لوگو, اہل بیت نبوت میں کسی کو اہل بیت نبوت میں سے کسی کو برا نہ کہو, یعنی سنو اللہ کے رسول کے اہل بیت کو برا نہ کہو, ان کو زبان سے تکلیف نہ پہنچاؤ, کیونکہ آپ فرماتے ہیں کہ سنو, کیونکہ ہمارا ایک پڑوسی تھا جو کسی دوسرے شہر سے بصرہ کے ملک شام کے قریبی رہنے والے مضافات سے تھا, وہ ہمارے ساتھ کوفہ سے آیا ہوا تھا, وہ کوفہ سے گزر کر کے وہ یہاں پر آیا ہوا تھا, تو وہ کہتا ہے ہمیں سناتا ہے کہ سنو کیا معاملہ ہے, کیا تم فاسق ابن فاسق کو جانتے ہو؟ حضرت امام حسین کو فاسق اس نے کہا,
اور حضرت امام حسین کے والد کو معاذ اللہ مولائے کائنات مولا المسلمین والمسلمات علی شیر خدا فاتح خیبر کو اس نے معاذ اللہ فاسق کہا. جب اس کی زبان جسارت سے اس طرح کے بے لگام جملے نکلتے ہیں تو وہ کیا معاملہ ہوتا ہے؟ فرماتے ہیں کہ سنو، کیا تم نے اس فاسق ابن فاسق یعنی حسین ابن علی کو نہیں دیکھا کہ اللہ نے اس کو قتل کر ڈالا جو انہوں نے ظلم ڈھائے کوفہ کے میدانوں میں، کربلا کے میدانوں میں اس کو انہوں نے خدا کی طرف نسبت کرتے ہوئے لوگوں کو بتاتے ہیں، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ خدا نے کیسا فاسق ابن فاسق کو معاذ اللہ کو قتل کر دیا؟ یعنی یہ معاذ اللہ یہ جملے نقل اس لیے کیے جا رہے تاکہ لوگوں کی سمجھ میں آئے کہ اس زمانے میں بھی یہی معاملہ تھا، اہل بیت کو دین کے سچے راستے سے ہٹا ہوا جان کر کے، فسق و فجور میں مبتلا کر جان کر کے، شریعت کے طریقے سے دور ہٹا ہوا جان کر کے ہی اور وہی سمجھا کر کے تلواروں کو اٹھایا گیا تھا، اور آج بھی وہی معاملہ سمجھایا جا رہا ہے، اور آج تلوار نہیں قلم اور زبان کی نوک سے انہیں مجروح کیا جا رہا ہے. اہل بیت کے ان کے مقدس مقام پر اپنے زبان اور قلم کی نوک سے جو ہے جرح کرتے ہوئے ان کے مقام و مرتبے پر گفتگو کرنے کی جسارت کرتے چلے جا رہے ہیں، اس لیے کہ کھلی دلیل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یہ بات تو طے ہے کہ جو ان کے ساتھ بھلائی کرے گا بھلا پائے گا، جو برا کرے گا برا پائے گا. عام انسان جب اپنی زندگی میں برا کرتا ہے تو فوراً اسے برا ہوتا ہے، کما تدین اتدان ہے. تو اہل بیت اطہار کے ساتھ کرنے والے کے ساتھ کیا انجام ہوگا وہ اندازہ لگائیں کہ آج بھی وہی شریعت کے جو دعوے دار ٹھیکے دار بنے ہوئے ہیں بنام افتا کے فتوا کے اپنے قلم کا زور پھیلانے میں اور اپنے قلم کی نوک سے مجروح کرتے ہوئے، اہل بیت اطہار کے دامان کرم کو مجروح کرتے ہوئے اور ان کی عطرت طیبہ جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا انی تارک فیکم ثقلین، میں تمہارے درمیان دو مضبوط چیزوں کو چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، اگر تم اسے ما ان تمسکتم بھی لن تضلوا بعدی، اگر تم مضبوطی سے ان دو چیزوں کو پکڑے رہو گے میرے بعد کبھی گمراہ نہیں ہوگے، بھٹکے ہوئے نہیں ہوگے. وہ کیا ہیں؟ القرآن و عطرتی اہل بیتی، قرآن اور میری اہل بیت کو تمہارے درمیان چھوڑ کر کے جا رہا ہوں. پھر فرماتے ہیں ایک روایت میں آتا ہے وَلَنْ يَتَفَرَّقَ حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْضُ فَانْظُرُوا كَيْفَ تَخْلُفُنِي فِيهِمَا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری اہل بیت اور قرآن کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ قیامت میں حوض کوثر پر دونوں ایک ساتھ میرے پاس پیش کیے جائیں گے. اب تم دیکھو کہ ان کے ساتھ تمہارے معاملات تم کیسے رکھتے ہو. یہ بیان، یہ اعلان اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فرمان ان حرب لمن حاربکم وسلم لمن سالمکم، یہ ہمیں بتاتا ہے کہ ان بارگاہوں میں جسارت کرنے سے پہلے صد ہزار مرتبہ اپنے ذہن و فکر کو سنبھالنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہمیں کہاں کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا نہیں کہنا ہے. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اہل بیت کے حق میں حسن سلوک کرنے والوں کے لیے تو بشارتیں ہیں، محبت کرنے والوں کے لیے تو بشارتیں ہیں. اور روایتوں میں آتا ہے جو حضرت علی سے، حضرت فاطمہ سے، حضرات حسنین کریمین رضوان اللہ علیہ مجمعین سے محبت کرنے والا ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی اسے جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے، اور ان کے اہل بیت سے محبت کرنے والا ہے اللہ تبارک و تعالی اسے جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے. اور روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ کوئی شخص اگر مکہ کے میدان میں، مکہ کے احاطے میں، مطاف میں، حجر مقام ابراہیم اور حتیم میں داخل ہو جائے، مقام ابراہیم کے پاس عبادت کر لے، کعبۃ اللہ کے دروازے کے سامنے عبادت کر لے اور مقام حجر اسود کے سامنے عبادت کر لے، زندگی بھر روزہ رکھتا رہے، زندگی بھر وہ اسی عبادت میں گزار دے، اور جب وہ مر جائے گا اور اس کے دل میں اہل بیت کا بغض ہوگا تو اس کی کوئی عبادت کو قبول نہیں کیا جائے گا، اس کے منہ پر واپس پھینک دیا جائے گا. یہ سب ہمیں کیا بتاتا ہے؟ حسن سلوک جو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نسبت کے ساتھ ہمیں رکھنا ہے وہ برابر رکھنا ہے. اسی طریقے سے اہل بیت کے ساتھ جس طرح سے ہمیں حسن سلوک رکھنا ہے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے حق میں بھی ہمیں حسن سلوک رکھنا ہے. نہ صحابہ کا بھی ادب ہونا ہے، نہ اہل بیت کا بھی ادب ہونا ہے. دونوں بارگاہوں میں ہمارے لیے یہ بارگاہیں ایسی ہیں جیسے تلوار کی دھار ہے، اس پر چلنا بڑا مشکل ہوتا ہے، ہر انسان کبھی نہ کبھی بھٹک جاتا ہے، ڈگمگانے لگتے ہیں، جس پہلو پر بھی وہ ڈگمگاتا ہے اس پہلو سے اسے نقصان ہوتا نظر آتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کے اہل بیت کے ساتھ اس زمانے میں بھی یہ معاملہ ہوا کرتا تھا، آ کر کے فاسق کہہ کر کے اس نے جو ہے پکارا، اور آج بھی فاسق کہا جانا سادات کے لیے تو بہت عام سی بات ہے.
بہت عام سی بات ہے, بہت آسانی سے فاسق بنا دیا جاتا ہے. غیر اللہ اور اس کے رسول اس کا حساب لینے والے ہیں. قیامت میں ہر ایک کے فسق و فجور کا پردہ کھل جائے گا. جب وہاں پردے چاک ہو جائیں گے تو تنہائی میں اور رات کے اندھیروں میں جتنے پر گناہ اور جتنے فسق و فجور کے کارناموں کو انجام دیا گیا کے اندر جو واقعہ نقل ہوا, وہ شخص آ کر کے کہتا ہے کیا تم نے نہیں دیکھا فاسق ابن فاسق معاذ اللہ حضرت امام حسین اور حضرت مولا علی کی طرف نسبت کرتے ہوئے جملے کہتا, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ان کا حال کیسا ہوا. اتنا کہنا تھا کہ وہ فرماتے ہیں اسی وقت پر اللہ نے آسمان سے دو تارے اس کی آنکھوں میں گرائے کہ وہ آنکھوں کا اندھا ہو گیا, آنکھیں اس کی زائل ہو گئیں. اور یہ واقعہ تہذیب و تہذیب میں ہے. اور یاد رکھیں اللہ تعالی جب بھی چاہے اپنے نیک بندوں کے ساتھ برا کرنے والوں کو سزا دے کر کے دنیا والوں کو ان کا مقام و مرتبہ دکھانا چاہے دکھا دے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ سزا کو قیامت کی سزا پر چھوڑ دیا جاتا ہے. دنیا کی سزا تو بہت چھوٹی ہوتی ہے. دنیا میں سزا نہ ملنے سے بے باک ہو کر کے بے زبان بے لگام زبان کا کوئی زبان کو لگام دیے بغیر زبان کو روکے بغیر ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا جانا چاہیے. اپنے ہوش کو سنبھالے رکھنا چاہیے. آج سزا نہیں ملی ہے تو کل سزا نہیں ہوگی, اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. بلکہ وہاں پر جب حساب ہوگا تو وہ حساب کا کیسا حساب دیا جائے گا اس کا اندازہ ہونا چاہیے. ایسے ہی دوسرے ایک روایت فرماتے ہیں جس کو سوائق محرقہ کے اندر روایت کیا گیا تھا. معاملہ کیا تھا کہ ایک شخص ایسا تھا کہ جس کا چہرہ خنزیر کے چہرے کے جیسا ہو گیا تھا. خنزیر یعنی جسے انگلش میں پی آئی جی پک کہا جاتا ہے, اس کے چہرے کے جیسا وہ ہو گیا تھا. اور پوری دنیا جانتی ہے کہ اہل اسلام کے لیے وہ کتنا بد جانور ہے. اس کا قرب, اس کا نام لینا, اس کا تصور کرنا مسلمانوں کو گوارا نہیں ہوتا. اتنا بد جانور ہے وہ ہمارے لیے. پورے اہل اسلام کو اتنا بد جانور ہے کہ اس سے بد جانور دوسرا ہمارے پاس نہیں ہے. سب سے بد جانور, سب سے برا جانور ہے. اسی لیے اس کو برا جانور کہہ کر کے مخاطب کیا جاتا ہے. بہرحال اس کا چہرہ اس جیسا ہو گیا تھا. کہ معاملہ کیا تھا کہ آخر وجہ کیا ہے کہ بھئی تمہارا چہرہ یہ خنزیر کے چہرے کے جیسے کیسے بنا دیا گیا ہے؟ تمہارے کون سے وہ عمل تھے کہ جس کی سزا تمہیں یہ مل گئی ہے؟ اور آج بھی دیکھیں گے آپ جو ممبروں کے سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر کے یا اپنے جس طریقے سے بھی ہو اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ اجمعین کے شان میں جو برا بولنے والے ہیں ان کے چہرے کالے سیاہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں, اندھے کانے ہوتے ہیں, نہ جانے کیسے کیسے ان کے حالات ہوتے ہیں. دل بھی کالا ہوتا ہے, چہرہ بھی کالا ہوتا ہے. اور جو ان سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں, جو ان کا صحیح حق پہچان کر کے جو حق ہے وہ بیان کرنے والے ہوتے ہیں, ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمت رہتے ہیں. چہرے چمکتے دمکتے رہتے ہیں, دیکھتے ہی فوراً دل میں خیال ہوتا ہے یہ اللہ والوں کا چہرہ ہے, یہ اللہ کے محبوب بندوں کا چہرہ ہے. اس لیے کہ اللہ والوں کے ذکر سے جب رحمتوں کا نزول ہو کر کے محفل کو برکت والی بنا دیا جاتا ہے تو زبان و دل جس بندے کے ہیں جس میں اللہ والوں کا ذکر اور ان کی محبت بسے ہوئے ہیں تو وہ بندے پر رحمتوں کا کس قدر نزول ہوگا, برکتوں کا کس قدر نزول ہوگا, اس کا اندازہ ہی نہیں لگایا جا سکتا ہے. آپ فرماتے ہیں کیا کرتا تھا وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معاملے میں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ہر روز حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر 1000 مرتبہ معاذ اللہ وہ لعنت کیا کرتا تھا. یہ تاریخ میں ہوا ہے. آج تاریخ کا انکار کر دینے سے ہوئے واقعات کی نفی نہیں ہو جاتی ہے. یہ اور بات ہے کہ حمایت یزید میں آپ اپنے ہی اصول کو فراموش کر جاؤ, اپنے ہی ضوابط کو فراموش کر جاؤ تو وہ اپنا فراموش کرنا خود تمہارے لیے وبال ہے, اس سے اہل حق کے لیے کوئی فرق نہیں آتا ہے. یہ وہ عظیم کتابیں ہیں کہ جن کا مستند ہونا آپ کے ہمارے سب کے نزدیک مسلم ہے. جو اہل بیت کی بارگاہ میں جرح کرنے والے ہیں ان کے لیے گفتگو ہے. بہرحال حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وہ 1000 مرتبہ ہر روز لعنت کیا کرتا تھا, اور جمعہ کے دن 4000 مرتبہ ان پر اور ان کی اولاد پر لعنت کیا کرتا تھا معاذ اللہ. کیا ہوا کرتا تھا؟ حضرت مولا علی پر 1000 مرتبہ لعنت ہر روز کرتا تھا, جمعہ کے دن 4000 مرتبہ حضرت علی اور ان کی اولاد پر وہ لعنت کیا کرتا تھا. اور یہ وہ کون ہستیاں ہیں جن کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا انا حرب لمن حاربکم وسلم لمن سالمکم, فرمایا جو تمہارے ساتھ بھلا کرے میں اس کے ساتھ بھلائی کرنے والا ہوں, جو برا کرے میں اس کے خلاف کھلے جنگ کا اعلان ہوں. جنگ
ہی جنگ کے ساتھ معاملہ ہونے والا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, احب اللہ لما یغذوکم من نعمت واحبونی لحب اللہ واحبو اہل بیتی لحبی, فرماتے ہیں اللہ سے محبت کرو کہ اللہ تعالی نے تمہیں جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں. نعمتیں کیسی نعمتیں ہیں؟ ہمیں دنیا میں اللہ نے زندگی بخشی ہے, آنکھ ناک کان ہاتھ عقل ہوش سمجھ سب اللہ نے عطا فرمایا ہے, کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی نوبت نہیں آئی ہے. یا ہمیں جان اللہ نے عطا فرمائی ہے, خدا کی معرفت عطا فرمائی ہے. ہر نعمت کے بدلے اللہ تعالیٰ سے محبت کرو. وَأَحِبُّنِي لِحُبِّ اللَّهِ, اور مجھ سے محبت خدا کی رضا کے لیے کرنے والے ہو جاؤ. اور پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, سنو آگے فرماتے, احبو اہل بیتی لحبی, میری محبت میں میرے اہل بیت سے محبت کرنے والے ہو جاؤ. اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, حسین منی وانا من الحسین, حسن منی وانا منہ, پھر فرماتے علی منی وانا منہ, فرماتے علی مجھ سے ہیں میں علی سے ہوں, حسن مجھ سے ہیں میں حسن سے ہوں, حسین مجھ سے ہیں میں حسین سے ہوں. جب اس حدیث کی شرح میں ہمیں علامہ قاضی ایاز علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں جب امام ہیں وہ ایسے عقیدے کے فقہ و فروع اصول و فروع کے جو امام ہیں مالکی المذہب, آپ کی بارگاہ میں جب زانو ادب کو تہ کیا جاتا ہے تو جواب ملتا ہے, کشی الواحد فی وجوب المحبت و حرمت التعرض والمحاربت, فرماتے ہیں جیسا کہ گویا کہ ایک جان ہے حکم کے ہونے میں, یعنی ہمیں جس طرح سے رسول اللہ سے تعرض کرنا حرام ہوگا اسی طریقے سے اہل بیت سے تعرض کرنا حرام ہوگا, جس طرح سے ہمیں رسول اللہ کی محبت کرنا واجب ہوگا اسی طریقے سے اہل بیت کی محبت کرنا واجب ہوگا, جس طرح سے رسول اللہ سے معاذ اللہ صد بار معاذ اللہ جھگڑا حرام ہے اسی طریقے سے ان کے ساتھ بھی جھگڑا ہمارے لیے حرام ہے. یہ حسین منی وانا من الحسین کی شرح میں ارشاد فرماتے ہیں. اور یہ کیا کہہ رہا ہے؟ حضرت مولا علی اور ان کی آل پر ہزار مرتبہ نہیں چار چار ہزار مرتبہ لعنت کو جاری کیا کرتا تھا, زبان سے بولا کرتا تھا, فرق ان شان والوں پر کیا پڑھنے والا ہے, اس کی زبان گندی ہے تو شان والوں پر کیا فرق پڑنے والا ہے. مگر اتنا تو طے ہے کہ جیسا کرنا ہوتا ہے ویسا بھرنا بھی ضرور ہوتا ہے. جواب کیا ملتا ہے اس کے لیے, کیا معاملہ ہوتا ہے, کہ معاملہ کیا ہے؟ تو ایک رات اس نے خواب میں نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھا اور اس نے طویل خواب کا ذکر کیا, اور فرماتے ہو طویل خواب کا ذکر کیا اس میں یہ بھی تھا کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی حضور کی بارگاہ میں یہ شکایت کی. حضرت امام حسن نے یہ شکایت کی, یا رسول اللہ یہ میرے والد حضرت مولا علی اور مجھ پر اور میرے بھائی پر چار ہزار مرتبہ یہ لعنت کیا کرتا ہے. شکایت اہل بیت کس کے پاس کرنے والے ہیں؟ جب کربلا کا لوٹا قافلہ پہنچا تو شکایت کہاں کی گئی؟ شکایت وہیں کی گئی جہاں تمام بے قصوں کے قص جو آقا مدینہ رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آرام فرما ہے. جب حضرت بی بی زینب نے یا جداہ کا نعرہ بلند فرمایا تھا مدینے میں داخل ہو کر کے, وہ ایک آواز پر وہ ایک صدا پر ایسا معلوم ہوتا تھا گویا کہ مدینے میں پھر سے کہرام بپا ہو گیا ہے. تین دن تک کے کسی کو کھانے کا ہوش نہیں تھا, تین دن تک کے کسی کو پینے کا ہوش نہیں تھا, وہ بس ہر ایک کی آنکھ سے آنسو جاری تھے, ایسا سما تھا گویا کہ راویان بیان کرتے ہیں گویا کہ حضرت زینب ایک ایک بسر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کا واقعہ آنکھوں دیکھا سنا رہی تھی رسول اللہ کو, اور مدینے والے روتے بلکتے دم توڑتے چلے جا رہے تھے. نہ جانے کتنے بے ہوش ہوئے, نہ جانے کتنوں کے ساتھ کیا کیا معاملہ ہوا. وہ معاملہ تو فرماتے ہیں کہ ایسا لگ رہا تھا جیسا رسول اللہ کا ظاہری دنیا سے وصال جس دن ہوا اس دن مدینے کا جو حال کہرام مچا تھا وہی حال جب حضرت بی بی زینب کربلا سے واپس آنے کے بعد رسول اللہ کو جو انہوں نے ان کے معاملات سنائے اس وقت کا سما وہی نظر آتا تھا. شکایت کہاں کریں گے اہل بیت؟ شکایت تو وہیں کریں گے, نہ کسی بادشاہ کے پاس, نہ کسی طاقتور کے پاس, نہ کسی زبان و قلم کے علمبردار و ٹھیکیدار کے پاس. اگر اہل بیت شکایت کریں گے تو سرور عالم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہی شکایت کی جائے گی اور فیصلہ وہاں سے صادر ہوگا, اور وہ ایسا فیصلہ ہے کہ جو جاری ہو جائے تو کوئی اس فیصلے کو روکنے والا نہیں, اس لیے کہ خدا نے انہیں اس فیصلے کا اختیار عطا فرمایا ہے. خدا کے رسول جو فیصلہ فرما دیں وہی فیصلہ خدا کا ہو جاتا ہے.
فرماتے ہیں جب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کی بارگاہ میں شکایت کی تو حضور نے اس پر لعنت کی اور اس کے منہ پر تھوک دیا تو اس کا منہ خنزیر کے جیسا ہو گیا اور وہ لوگوں کے لیے ایک درس عبرت بنا دیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ اگر کسی کے لیے اٹھ جائیں تو کیا حال ہو سکتا ہے، اور سرکار کا تھوک مبارک وہ ہے اگر آپ کے جلال کے ساتھ کسی پر پڑ جائے تو اس کا چہرہ بگڑ کر کے رہ جائے، اور اگر آپ کی رحمت کو کمال کے ساتھ کسی پر پڑ جائے تو تادم زندگی چمکتا دمکتا ہی رہ جائے، بڑھاپا کبھی نہ آئے، بڑھاپا اس کے قریب بھی نہ آئے۔ حضرت قتادہ کی جو آنکھ کا مسئلہ ہے وہ آ کر کے عرض کرتے، یا رسول اللہ میری آنکھ نکل گئی ہے، باہر آ گئی ہے، اس پر کرم فرما دیں۔ سرکار فرماتے ہیں چاہو تو صبر کر لو، اللہ کا بہت بڑا اجر قیامت میں ملنے والا ہے تمہیں۔ عرض کرتے یا رسول اللہ میری ایک بیوی ہے، میں اسے بہت چاہتا ہوں، وہ میرے بگڑے چہرے کو ہو سکتا ہے کہ ناپسند کر دے اور مجھے دور کر دے، میں اس کی محبت کو اتنا میں عزیز رکھتا ہوں کہ اس کی دوری میں برداشت نہیں کر سکتا ہوں۔ اللہ کے رسول کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتے ہیں، اللہ کے رسول نے اپنے تھوک مبارک ان کی آنکھ کو لگا دیے اور ہاتھیلی سے اس آنکھ کے حلقے میں اس آنکھ کو واپس رکھ دیے، چہرے پر پھیر دیا۔ فرماتے ہیں جب تک کہ زندہ رہے وہ آنکھ دیکھنے والی ہی رہی اور چہرہ چمکنے والا دمکنے والا ہی رہا ہے۔ وہاں تو غلاموں کو جب نوازتے ہیں تو چمکتا چہرہ عطا فرما دیتے ہیں، اور یہاں دشمنوں کو جب پھٹکارتے ہیں تو یہ حال ہوتا ہے کہ خنزیر کا چہرہ بنا دیا جاتا ہے۔ یاد رکھنا، اسی کو اعلی حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ آج مدد مانگنا ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اہل بیت کے ساتھ جو معاملہ ہوا اس معاملے کو دیکھنے کے لیے ان کے ساتھ جو واقعات ہوئے، ایک ایک واقعے کو اگر بیان کرتے چلے جائیں تو زندگی ہماری ختم ہو جائے، مگر عبرت کا ہمیں حاصل کرنے کا موقع کافی پورا نہ پڑے۔ ہمیں زندگی بس اس بات پر تمام کرنی ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہر نسبت کا لحاظ کرنا ہے، خواہ وہ نسبت اہل بیت و قرابت ہو، خواہ وہ نسبت صحابیت ہو، ہمیں ہر بارگاہ میں ادب کے ساتھ ہی رہنا ہے اور محبت کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ اور صحابہ کی خصوصی شان، بالخصوص خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان، ارقبوا محمدا فی اہل بیتہ، اگر محمد عربی کا قرب چاہتے ہو ان کے اہل بیت سے محبت کرنے والے ہو جاؤ۔ صحابہ کا بھی یہی طریقہ رہا اور اہل سنت کا بھی یہی طریقہ ہے، اور قیامت تک کے اہل حق کا یہی طریقہ ہوگا کہ ان بارگاہوں میں باادب رہنا، صحابہ سے بھی محبت اور اہل بیت سے بالخصوص محبت، تاکہ قرب مصطفیٰ حاصل ہو جائے، رحمت مصطفیٰ کا حقدار بن جائے، شفاعت مصطفیٰ کا حقدار بن جائے، نجات کے راستے پر اس کا شمار ہو جائے، اور آخرت میں حوض کوثر پر اہل بیت کے غلاموں کے ساتھ اٹھا دیا جائے۔